کرے یا نہ کرے. آج پھر اس کو دہرا رہا ہوں کہ عمل کرے یا نہ کرے, اوروں کو دعوت دینا ہر مسلمان کے ذمے ہے. اللہ تعالیٰ نے بنو اسرائیل کے بارے میں کہا, میری تم پہ لعنت ہے, لعن الذین کفروا من بنی اسرائیل علی لسان داود و عیسی ابن مریم, اے داود اے عیسیٰ ان پر لعنت بھیجو. کتنا سخت اللہ کا فرمان ہے. اچھا کیوں, کس لیے؟ اللہ نے دو جرم بتائے, ذلک بما عصوا وکانوا یعتدون, یہ بہت نافرمان ہو چکے ہیں, بہت نافرمان ہو چکے ہیں. ایک اس کی وجہ سے ان پر اللہ کی لعنت. دوسرا کیا ہے, کانوا لا یتناہون عن منکر فعلوہ, جو گناہ خود کر رہے ہوتے ہیں اس سے اوروں کو نہیں روکتے. کانوا لا یتناہون, نہیں روکتے تھے, عن منکر, اس گناہ سے, فعلوہ, جسے وہ خود کر رہے ہوتے تھے. تو اس سے پتہ چلا کہ اگر کوئی نافرمانی بھی کر رہا ہے تو کسی کو اگر دیکھتا ہے نافرمانی کرتے تو اسے سمجھانا اس کے ذمے ہے. یعنی اللہ تعالیٰ نے اللہ یوں کہہ رہا ہے کہ کمبخت خود تو تو برائی کر رہا تھا تو کسی کو روکتا تو صحیح, دونوں ہی کام نہیں کیے.